أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. السلام علیکم عزیز دوستو، مسئلہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو یہ بتانا تھا کہ آپ لوگ خالی یہ نہ سوچیں کہ آپ لوگ لائک پہ، شیئر پہ، ویڈیو دیکھنے پہ یا کسی ادر سوشل میڈیا پہ آپ شیئر کرتے ہیں یا انکم آن پہ شیئر کرتے ہیں تو آپ کو پیسے ملتے ہیں. نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ کو میں گائیڈ لائن دینا چاہتا ہوں کہ یہ پیسے آپ کو جو مل رہے ہیں، یہ اگر کوئی بندہ پوسٹ میں پیسے فیڈ کرے گا یا پرموٹ کرے گا اپنی پوسٹ کو تو وہ پیسے مل رہے ہیں. جو فیس بک یا دوسرے نیٹ ورک جب پرموٹ کرواتے ہیں آپ سے پوسٹ، وہ خود سارے پیسے لیتے ہیں. یہ پبلک کو دے رہا ہوں میں پیسے، نہ تو انکم آن آپ کو پیسے دے رہا ہے. یہ لوگ آپ کو اپنی پوسٹ کو وہ پرموٹ کرتے ہیں، اس کو آگے بڑھانے کے لیے وہ پیسے ڈالتے ہیں اور وہ پیسے آپ ارن کر لیتے ہیں. اگر آپ کو پسند آتی ہے، اگر آپ کو پسند نہیں آتی تو ہم نے ڈس لائک کا بٹن اس لیے دیا کہ اگر وہ پوسٹ صحیح نہیں ہے، آپ نے اس کو دیکھا، آپ نے پڑھا، آپ نے ٹائم ویسٹ کیا، اگر آپ ڈس لائک کر دیتے ہیں تو پھر بھی آپ کو پیسے ملیں گے، لیکن ایک ہی، یا لائک پہ یا ڈس لائک پہ. دوسری بات یہ ہے کہ میں بار بار آپ لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے پیجز بنائیں، اپنی شاپ بنائیں. آپ کی کوئی پرسنل ٹائم لائن پہ جا کے پیسے ارن کرے گا تو اس کا کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ آپ کو بھی ارن ہو رہی ہوگی، کیونکہ وہ آپ کی وال پہ آیا، آپ کی وال پہ آ کے اس نے پیسے ارن کیے، تو اس کی کچھ پرسنٹیج جو ہے آپ دیکھیں کہ آپ کی ٹائم لائن کا ریونیو کے نام سے آپ اپنی ڈیٹیل جا کے دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ آپ نے کتنی ارننگ کی. جتنی اچھی اچھی آپ کی پوسٹیں ہوں گی، آپ زیادہ سے زیادہ اپنی ٹائم لائن کو انہانس کریں گے، بڑھائیں گے، لوگ آپ کی ٹائم لائن پہ آئیں گے اور وہاں سے جو ایڈ آ رہے ہیں، جب وہ ایڈ سے ارن کرے گا، اس ایڈ کا ریونیو بھی آپ کی طرف جا رہا ہوگا، کیونکہ وہ آپ کی وال ہے، آپ کی ویب سائٹ ہے. ہم نے ایک ویب سائٹ کے اندر جتنے بھی یوزر ہیں ان کو ایک ویب سائٹ دے دی. خالی یہ میرا ویژن نہیں ہے کہ خالی آپ لائک، شیئر اور اس کے اوپر پیسے لیں، وہ آپ کا حق ہے، وہ لیں، لیکن اس کے علاوہ آپ جتنے پیجز بنائیں گے، جتنی دکانیں بنائیں گے، جتنی آپ کی ٹائم لائن بڑی ہوتی جائیں گی، اس پہ آپ کو ایڈز کا ریونیو آئے گا. جو لوگ ایڈسنس سے اپنی ویب سائٹ کریٹ کرتے ہیں اور اس میں ایڈسنس سے وہ ایڈ لگواتے ہیں، وہی والا پروسیجر یہاں پہ ہے جس کی ارننگ آپ کی طرف جا رہی ہوگی. جو اس کو لائک کر رہا ہوگا، جو انکم آن کا جو ایڈ آن کے نام سے ہمارا پورٹل ہے، وہاں سے ایڈ جب لوگ کریٹ کریں گے تو وہ سارے ایڈ آپ کی ٹائم لائن کے اوپر اپیئر ہو رہے ہوں گے. جب وہ اپیئر ہو رہے ہوں گے تو وہ کمپنی جو بجٹ دے رہی ہوگی، اس بجٹ کا شیئر آپ کی طرف بھی جا رہا ہوگا. اگر کوئی وہاں سے آپ کی ٹائم لائن کے اوپر سے ارن کرتا ہے ان ایڈوں سے پیسے اور دوسرے لوگوں کی پوسٹوں سے پیسے، تو آپ کو ریلی اس سے بھی کئی گنا زیادہ ارننگ ہوگی. تو میں آپ کو کہتا ہوں کہ اپنی ٹائم لائن، اپنی شاپ، اپنے پیجز بنائیں. پیجز بنائیں گے تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اگر آپ کے ایک پیج ہے یا دو پیج ہیں یا ایک آپ نے شاپ بنائی ہے، اس کی ٹائم لائن آپ ڈیلی چیک کرتے ہیں، ڈیلی آپ نئی پروڈکٹ ڈالتے ہیں، تو وہ جب پبلک ٹائم لائن میں جا کے اپیئر ہوتی ہے تو وہاں سے کلک کرے گا، وہ آپ کی شاپ کے اوپر آئے گا. جب بندہ آپ کی شاپ کے اوپر آئے گا تو وہاں جو ایڈ لگے ہوں گے اس کے اندر، تو اس کو جب وہ ارننگ کے لیے کرے گا تو اس میں سے آپ کو ہینڈسم اماؤنٹ آپ ارن کر رہے ہوں گے. آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ میں رات کو آپ سوئیں گے، صبح اٹھیں گے تو آپ کا جو بیلنس ہے وہ بڑا ہوگا. اس میں انکم آن کچھ نہیں کر رہا، انکم آن کا ویژن ہے. میں نے ایک سسٹم بنایا کہ لوگ، ایک چند لوگ جو ویب سائٹیں بنا کے ایڈ سنز اپیئر کروا کے، وہاں پہ ایڈ لوگوں کے اپیئر کروا کے وہ پیسے خود ارن کرتے تھے، سارے کے سارے پیسے اپنے خود ہڑپ کر جاتے تھے. وہ یوزر جو آتا تھا، یوزر کی بدولت وہاں پہ رش ہوتا تھا، تو وہی والا ہم نے کام کیا کہ کیوں نہ اس یوزر کو، جس کی بدولت تم پیسے کما رہے ہو، وہ پیسے اس یوزر کو بھی ملیں جس کی بدولت تم اتنے بڑے ہو. تو یہ میرا ویژن ہے.
अगर आप लोग इसको गौर से सोचेंगे तो आप सिर्फ खाली अर्निंग की तरफ जाएंगे तो ये सही नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग अपना बिजनेस करें, अपने पेजेस क्रिएट करें, अपने प्रोडक्ट को मुतारफ करवाएं। हाँ, एक ना एक दिन आपको अच्छा बायर मिल जाएगा। जब अच्छा बायर मिलेगा, आपका अपना बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये है मेरा मेरा विजन। अगर आप खाली अर्निंग के लिए आते हैं, अर्निंग करते हैं क्लिक क्लिक क्लिक, तो वो आपकी अर्निंग वो बिल्कुल थोड़ी सी अर्निंग है। अगर आप अर्निंग बढ़ाना चाहते हैं तो अपनी टाइमलाइन को बढ़ाएं, अपने पेजेस, अपनी प्रोडक्ट अच्छी अच्छी डालें, कोई आपको डिसलाइक ना करे, जो आप उसमें गंदी चीज़ें ना लगाएं। हमने अपनी कौम को बनाना है और अपने बच्चों को, अपने जो मुसलमान लोग हैं, जो हमारी कम्युनिटी है, जितने भी हमारे एशिया रीजन के लोग हैं, वो जाते हैं इंटरनेशनली, वो यूज़ करते हैं अदर सोशल मीडिया, तो उसमें मैं चाहता हूँ कि आप लोग ऐसी चीज़ लगाएं कि हमारा इमेज जो है दुनिया के सामने जो ख़राब हो चुका है, वो इमेज सामने आए कि हम लोग क्या हैं, हम लोग बुरे लोग नहीं हैं। प्लीज़ आप लोग मेरे विजन को समझें, इस पोर्टल को अपना पोर्टल समझें। आपकी अपनी वेबसाइट वहाँ पे चल रही है, हमने आपको एक प्लेटफॉर्म दिया, उस प्लेटफॉर्म को अच्छे तरीके से यूज़ करें। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपकी ज्वाइनिंग का, और मुझे इतनी खुशी है कि आप सोच नहीं सकते। और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपको जॉब, आपको हर चीज़ यहाँ से मिल रही होगी। बहुत कुछ है, बहुत कुछ आ रहा है, अभी आप घबराइए ना, मैं बहुत काम कर रहा हूँ। और इंशाल्लाह आप फ़ख्र करेंगे, आप दुनिया दुनिया फ़ख्र करेगी कि एक बंदे ने इतना कुछ दिया कि वो आपकी, आप सोच नहीं सकते कि इसके अंदर आने वाले दिनों में क्या कुछ आ रहा है। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।